हम निकले हैं। तहरीक इंसाफ के साथ हमारा इतिहाद है। मौलाना सलाबा साहब, मैं, हम तहरीक इंसाफ के साथ एक सख्त वक्त में मुतहद हुए हैं। हमें उर्दू की वो ख्वाहिश नहीं है, हम इसलिए नहीं आए खुदा खासा कि हमें क्या मिलेगा। हम उन तारीखों के वारिस हैं, हमें ये बताया गया है, ये पढ़ाया गया है, ये समझाया गया है कि जहाँ भी जुल्म होगा आपने मजलूम का साथ देना होगा। हम मजलूम के साथ खड़े हैं। हम और इसलिए नहीं आए किसी की बात को कहें, हम जुल्म मिटाने निकले, हम मजलूम का साथ देने निकले। मजलूम करोड़ों में है, जालिम लाखों में है। हमें थोड़ी सी डिसिप्लिन की जरूरत होगी। तहरीक इंसाफ के लोगों का इम्तिहान है। जुमे के दिन जुमा नहीं, 8 अक्टूबर को जिस दिन इंतखाबात हुए थे दुनिया में कहीं भी किसी मुल्क में, कम्युनिस्ट मुल्क हो, अमेरिका हो, फलाना हो, किसी मुल्क में ऐसा नहीं हुआ कि मुल्क की सुप्रीम कोर्ट मुल्क सुप्रीम कोर्ट एक पार्टी से इलेक्शन सिंबल छीनती है। मुख्तलिफ लाने खुशखाने से तुमने एक पिस्तौल लिया था, तुमको शर्म नहीं आती है कहते हुए तुम एक वोट के बदले 90 करोड़ रुपए देते हो। तेरे बाप का खजाना कहाँ से आया? 90 करोड़ रुपए। एक वोट सरकार को अगर मैं दूं खुदा न खास्ता, मुझे इस टिक के निशान पे 70 करोड़ मिले। लेकिन नवाज शरीफ को, इमरान खान को, उनकी बेगम को जी तो शेखाने से पता नहीं क्या आया था 15 साल से। बच्चों को मारो पीटो। दुनिया में कहीं भी अपने बच्चों की जज्बाए हुर्रियत को नहीं टूटा जाता, अपने औरतों बच्चों को इज्जत की जाती है। डी चौके क्या हो रहा था? 3 साल बैठे बड़े बड़े नेता बैठा हुआ है। ये इंसान का हक है। पाकिस्तान के आईन में हक है कि आप जुलूस निकाल सकते हैं, जलसा कर सकते हैं, पार्टी बना सकते हैं, मुर्दाबाद जिंदाबाद कह सकते हैं। आपने न्यू चौक में अपने बच्चों को गोलियां मारी है सर में, 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं दर्जनों। आपने आपको मुसलमान कहते हैं, कोई कहता है क्या कहता है, कोई क्या कहता है। कुरान करीम शिर्क के बाद सबसे खतरनाक गुनाह इंसान की मौत को करता है, इंसान के कत्ल को कुरान करीम शिर्क के बाद सबसे बड़ी गुनाह समझता है, नाकाबिल माफी गुनाह समझता है। इंसान का कत्ल दो औकात में जायज हो जाता है। एक ये कि अगर वो खुदा न खास्ता किसी का कातिल हो, किसी के प्यारे को मारा हो, किसी के बाप को मारा हो, फिर हया ना करता हो, कोर्ट के पास ना आता हो, बदमाशियां करता हो, उसका कत्ल जायज है। दूसरा, कुरान करीम ने उस इंसान का कत्ल जायज करार दिया है जो सोसाइटी में फसाद फैला। बाकी कुरान का हुक्म है, अल्लाह तो बैठे हुए हैं, कि अगर किसी ने इन 2 वजूहात के अलावा किसी इंसान को कत्ल किया, इसका मतलब यह है कि उसने सारी इंसानियत को कत्ल। आपने बच्चों को मारा, आप हमारी पुलिस हैं, आपके थाने में हमारे बच्चों की कपड़े उतारे, शर्म नहीं आती? शर्म नहीं आती? क्यों आप खुदा न खासा मेरे कपड़े उतारते, क्या देखेंगे आप? लोगों के घरों में घुसते हैं, लोगों की बासमत को सूरत को बेइज्जत करते हैं, और फिर कहते हैं इस्लाम अकेला है। लानत को तुम पे, लानत तुम्हारे लिए यूं होता है। हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। जुल्म बचाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। हाँ, इस तरह है। अगर कोई कहता है कि पाकिस्तान इस्लाम का किला है, वो यूं है कि इसमें इस्लाम कैद है। इस्लाम कैद है इस किले में, इस्लाम नहीं है। इस्लाम मुसलमान आदमी ये करेगा, बदर खिलाफी करेगा। मेरे ख्याल में ओहद या बदर के गज़वा से पहले
اگر میں صحیح نہ ہوں علماء مجھے ٹھیک کر دیں گے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 انتہائی جنگی ماہرین صحابہ گرفتار ہوئے، مخالفین نے گرفتار کیا، ان کے درمیان جرگہ ہوا۔ مخالفین نے یہ شرط رکھی کہ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کے ان ساتھیوں کو اس شرط پہ رہا کریں گے، آپ کا وعدہ ہوگا اگر ہمارے درمیان پھر جنگ ہوئی، ایک جنگ، آپ کا وعدہ ہوگا یہ آپ کے جنگی ساتھی اس جنگ میں حصہ نہیں لیں گے۔ رسول مقبول نے کہا ٹھیک ہے۔ فوراً 10-20 ایک مہینے کے بعد غزوہ ہوا، احد کا یا بدر کا۔ بعض لوگوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہ تو ہمارے بڑے جنگجو ساتھی ہیں، یا تیر انداز ہیں، یا شمشیر زن ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، میں وعدہ دے چکا ہوں، میں وعدہ دے چکا ہوں، آپ نے وعدے کا احترام کرنا ہوگا، حلف کا احترام کرنا ہوگا، لوگوں کے حقوق کا احترام کرنا ہوگا، پھر جا کے پاکستان زندہ باد ہو۔ ہم یہاں آئے ہیں، جو کچھ 18 فروری کو ہوا، 8 فروری کو ہوا ہے، اگر کوئی غلطی مانتا ہے غلط ہو سکتے ہیں، اس طرح کیسے مذاکرات ہوں؟ آپ نے میرے گھر میں ڈھاکہ ڈالا، سونا مونا قربت کے جو لوٹ کے لے گئے، پھر تو مذاکرات اس پہ ہو گئے کہ میرا سامان دو، میرا سامان مجھے واپس، یا پھر اس پہ ہو سکتے ہیں کہ کوئی غلطی ہوئی آئے، ہم غلطی مان لیں، جنگل بھی غلطی مان لیں، انسان بھی غلطی مان لیں، شہباز بھی غلطی مان لیں۔ اگر ہمارے پیچھے غلطی ہوئی ہے، ہمیں غلطی کو بتا دیں، آج بیٹھے پاکستان کو بچائیں۔ پاکستان اس طرح خالی پورے لاہور سے نہیں بچے گا۔ ہم یہاں آئے ہیں، ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ 8 فروری کو ہم نے یوم بنانا ہے ظلم کے خلاف جھنڈے اٹھانے۔ لاہور کے بھائیوں، اگر یہاں تکلیف ہے، ان گرد کے دکانوں میں علاقوں میں اگر اپیل کر سکتے، اپنے اپنے بازاروں میں کم سے کم جائیں، ہر دکاندار سے ریکویسٹ کریں کہ ظلم کے خلاف ایک دن ہمارے ساتھ دکان بند کرو، رکشہ بند رکھو، ٹیکسی بند رکھو، ٹرک بند رکھو، وہ بند رکھو۔ اگر ہم 8 فروری کو پاکستان کی سڑکیں بند کر کے ان کا عوامی راج کر دیں، پنجابی بڑے تکڑے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں پنجابی کو جو ہوتا ہے، شرم کرو، حیا کرو، خان کو رہا کرو، حیا کرو، خان کو رہا کرو، حیا کرو، خان کو رہا کرو۔ اپیل کرتا ہوں 8 فروری کو تمام سڑکیں ویران ہونی چاہیے، اس پہ بنگڑے ہونے چاہیے، بنگڑے عالم لوہار کا بچہ چورو مچائے ہونے چاہیے، بنگڑے ہونے چاہیے، اور صلحہ وطن کے خطر تفریدی شروعانی جو باجوڑ سڑکیں بند کر کے پشتون لوگ ڈانس کریں۔ ظلم کے نام وہ ہماری مانتے نعرے ہونے چاہیے، مرد آباد امریت، زندہ باد جمہوریت، عمران خان سمیت تمام۔ اگر ہم یہ کام کامیاب کر لیں، میرا ایمان ہے عمران خان نکلے گا، اگر نہیں نکلے گا پھر ہم سب میں ایک ایسا راستہ ملا ہوگا جو ہمارا جمہوری حق ہوگا۔ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن ہم تشدد نہیں کریں گے، ہم لوگوں کو گالیاں نہیں دیں گے، ہم پتھر نہیں ماریں گے۔ اور لوگوں نے شکایات کی کل آ رہے تھے، شیشے توڑے ہیں، فلانا ہوا ہے، پولیس اپنی ڈیوٹی کر رہی ہے، لیکن پولیس نے یہ کام کیا، انہوں نے ہمیں لاہور آنے دیا، ورنہ وہ ہمیں بند کر سکتے تھے اسلام آباد سے چوک۔ مجبوریاں ہوتی ہیں، حکمرانوں کے احکامات ہوتے ہیں، فلانا ہوتا ہے۔ ہم نے اپنے پولیس کو، اپنی ایجنسیوں کو یہ سمجھانا ہوگا، ہم پاگل نہیں ہیں کہ پاکستان کی فوج نہ ہو، ہم پاگل نہیں ہیں کہ پاکستان کی ایجنسیاں نہ ہوں۔ کوئی ملک فوج افواج اور ایجنسیوں کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ہمارے افواج کو ہم کہتے ہیں بسم اللہ۔ جو جس طرح امریکن فوج گزارا کر رہی ہے، امریکن CIA گزارا کر رہی ہے، اسرائیلی فوج گزارا کر رہی ہے، موساد گزارا کر رہی ہے،
دوسرے مظاہرہ کر رہے ہیں، آپ بھی ہمارے طرف سے اندر آئین کے فریم میں رہے، آپ ہماری فوج ہیں، ہم آپ کو سلوٹ کریں گے، اور اگر آپ اپنے حلف کی وہ کریں گے، اپنے حلف کی وفائی کریں گے، اپنے حلف کا انکار کریں گے، آئین کی خلاف ورزی کریں گے، میں واضح طور پہ کہتا ہوں ہر وہ وکیل، ہر وہ جج جو آئین کی مخالفت کرتا ہے مردہ آباد، ہر وہ جرنیل، ہر وہ کرنیل جو آئین کی مخالفت کرتا ہے مردہ آباد، ہر وہ سرمایہدار، ہر وہ خان، ہر وہ سردار جو آئین کی مخالفت کرتا ہے مردہ آباد۔ آئے ایک آئینی پاکستان کی تشکیل ہے، ہم آپ کے پاس آئے ہیں، اچھا ہوا یہ الیکشن کمپین بھی ہو گیا، آپ کے ووٹ کے لیے علامہ صاحب نے ریکویسٹ کر دی ہے، آپ جیت بھی جائیں گے، ہمیں الیکشن کے وقت جھگڑے میں نہ ڈالیں۔